बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सैयद बदर सईद और मेरे साथ मौजूद हैं साबिक CIA ऑफिसर ज़हीरुद्दीन बाबर अवान। नाज़रीन, आज एक अहम वाक़या पेश आया। इस्लामाबाद में एक SP ने मुबैना तौर पर ख़ुदकुशी कर ली और ये ख़ुदकुशी उन्होंने दौरान ड्यूटी की। हाजिर सर्विस SP थे। इसी हवाले से बात करेंगे और जानेंगे कि ये वाक़या क्या हुआ, किस तरह हुआ और असल कहानी क्या है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू सर। अच्छा सर, ये जो वाक़या हुआ है इस्लामाबाद में और ये खबर अभी कुछ देर कबल ये खबर आई है आज ही, तो कौन SP थे और क्या हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही भयानक वाक़या है, बड़ा दुख वाला वाक़या है और ये खबर सुनने के बाद आप यकीन करें कि मैं इंतहाई रंजीदा हूँ। अदील एक बेहतरीन ऑफिसर, एक आउटस्टैंडिंग ऑफिसर, एक काबिल तरीन ऑफिसर और ये साबिका IG इस्लामाबाद हैं ताहिर आलम खान। ये उनके बेहतरीन शागिर्दों में से और ताहिर आलम खान का ये कहना है कि ये वो शाइनिंग स्टार था, ये वो चमकता हुआ सितारा था जो इस मुल्क के दुखी अवाम को वो कुछ डिलीवर कर सकता था जिससे इस मुल्क की अवाम महरूम हो गई। 46th कॉमन PSP ऑफिसर टॉपर। 46 कॉमन यानी कि कोई 6-7 साल हुए होंगे जी। और ये ऑफिसर वो ऑफिसर है कि जो ना सिर्फ CSS का टॉपर है बल्कि बाद जो ज्वाइनिंग के बाद इम्तहान होता है उसका भी टॉपर है जी। और अपने ग्रुप में, अपने बैच में नंबर 1, इंतहाई ईमानदार, आखिरी दर्जे का ईमानदार, जिसे आप कह सकते हैं डेड ऑनेस्ट ऑफिसर। इब्तदाई तौर पे इस ऑफिसर को बलूचिस्तान ज़िला सूबा जो है वहाँ पे तैनात किया जाता है और आप जानते हैं कि बलूचिस्तान के हालात क्या हैं। बहुत मुश्किल, टफ ड्यूटी समझी जाती है और बलूचिस्तान में ये इंतहाई मुश्किलात का शिकार रहते हैं और किसी की ना मानने वाले, किसी की ना सुनने वाले, ताकतवर तरीन लोगों को इन्होंने अपनी सर्विस में इनकार किया और मेरिट पे फैसला करते थे। मेरिट से इनको कोई शेक नहीं कर सका, इनकी पर्सनैलिटी को कोई तोड़ नहीं सका, इनके फैसलों को कोई तब्दील नहीं कर सका, खा वो जितना मर्जी पावरफुल हो। यही वजूहात थी कि अदील अपने बैच में रेफर हो गए। इनका बैच उनसे 2 साल पहले प्रमोट हो गया और ये सबसे पीछे रहे। डिप्रेशन में भी आ गए, इंतहाई दिल बर्दाश्ता थे। अव्वल में अपनी इब्तदाई ज़िंदगी में पुलिस सर्विस में आने के बाद इस अफसर की निस्बत जो जानने वाले हैं, जो इन्हें बहुत करीब से जानते हैं, बिलखुसूस इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद ताहिर आलम खान साबिक, कि ये इंतहाई कम गो, इंतहाई नफीस, सिर्फ काम की बात करने वाले, इस नौइयत की महफिलों को अवॉइड करने वाले कि जहाँ शोर व हंगाम होता हो या इनकी तबीयत और मिजाज के ख़िलाफ़ कोई भी महफिल या कोई तकरीब, ये वहाँ नहीं जाया करते थे और बड़े मिटे हुए डाउन टू अर्थ ऑफिसर थे, बड़े अपराइट ऑफिसर थे। इनकी प्रमोशन नहीं हुई, उससे ये बड़े डिप्रेस थे, इंतहाई परेशान थे, दुखी थे और फिर फाइनली कुछ अर्सा कबल, कोई 1 साल कबल, ये अपने अगले ओहदा पे SP प्रमोट होते हैं। इस्लामाबाद इनकी पोस्टिंग होती है और ये कामयाब हो जाते हैं अगले ओहदे पे प्रमोट होने। इस्लामाबाद में भी इनकी जो खिदमात हैं वो ग्रां कदर खिदमात, और मैं दोबारा नाम लेना चाहूँगा साहब का इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद ताहिर आलम खान का, कि उनका ये कहना है कि ऐसा ऑफिसर सदियों में पैदा होता है। सर, जो आप बता रहे हैं उस हवाले से देखें तो इस ऑफिसर की कौम को ज़रूरत थी और वाकई बहुत कम ऑफिसर हैं जो अपने फ़र्ज को पहचानते हैं। ये बताइएगा कि इस्लामाबाद में आपने कहा कि इनकी बड़ी अहम खिदमात थी, किस किस्म के केसेस या किस किस्म की चीज़ों पे ये काम ज़्यादा कर रहे थे?
یہ مختلف نوعیت کے کیسز پہ کام کر رہے تھے. کچھ سیاسی پولیٹیکل ایشوز بھی ان کے زیر انتظام تھے. اور جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ کیپٹل میں جس نوعیت کے معاملات زیر بحث آتے ہیں, جس نوعیت کے معاملات وہاں پہ ڈسکس ہوتے ہیں, تو یہ کچھ اسی نوعیت کے معاملات کو ڈیل کر رہے ہیں. اچھا سر, آج کیا ہوا؟ آج ایک سانحہ ہوا. عدیل صاحب کو, مرحوم کو, ایک ٹیلی فون کال ریسیو ہوئی جس کی نسبت یہ بتایا جا رہا ہے اور بڑے باوثوق ذرائع سے یہ علم میں آیا ہے کہ وہ کسی انتہائی اعلیٰ شخصیت کا فون. وہ اعلیٰ شخصیت کوئی سینئر پولیس آفیسر بھی ہو سکتا ہے, وہ اعلیٰ شخصیت کوئی بھی ہو سکتا ہے. اور اس فون کو سننے کے فوراً بعد جو ریئیکشن ہے وہ یہ ہے کہ عدیل اپنے ہی ایک سبارڈینیٹ سے, لکھا گیا کہ چھین لیا, تو چھیننا کسی سینئر آفیسر نے کیوں چھیننا ہے؟ آپریٹر سے چھیننا, وہ چھیننا تو نہیں ہوتا, انہوں نے اسے لے لیا ہوگا. وہ پسٹل لے کے تو اپنے آپ کو وہ شوٹ کر لیتے ہیں اور پھر وہ جاں بر نہیں ہو سکتے. اپنے سٹاف کے سامنے شوٹ کرتی ہیں. جی, سب کے سامنے شوٹ کرتے ہیں. سارے چشمدید ہیں اس واقعہ کے اور وہ جاں بر نہیں ہو سکے اور وہ آج ہم میں موجود نہیں ہے. اس واقعے میں مزمل شاہ نامی ایک جو ہے کانسٹیبل ہیں, انہیں بھی حراست میں لیا گیا ہے. اس کی کیا وجہ ہے, کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں سر, صورتحال کچھ یوں ہے کہ جب اتنے بڑے سانحات رونما ہوتے ہیں تو پھر بہت سے لوگوں کو شکوک و شبہات کی بنیاد پہ اور اولین سطح پہ کچھ چیزیں لیک ہونے سے روکنے کے لیے, کیونکہ مزمل شاہ کو حراست میں نہ لیا جاتا تو ہو سکتا ہے چند ایک ایسے راز فوری طور پہ میڈیا پہ آ جاتے, بہت سے لوگوں کو وہ بیانات دے دیتا. تو یہ ایک چشمدید واقعہ ہے, ساری دنیا نے دیکھا ہے. اس میں مزمل شاہ کو شامل تفتیش کرنے کی تو کوئی وجہ نظر نہیں آ رہی. لہذا میری دانست کے مطابق, میری ناقص دانست کے مطابق یہ معاملات کو سیکرٹ رکھنے کے لیے سر دست مزمل شاہ کو حراست میں لیا. اچھا سر, اگر ہم پچھلے 10 سال کا جائزہ لیں تو سی ایس پی آفیسرز, جس میں پولیس سروس کے لوگ شامل ہیں, جس میں سول سروس کے لوگ شامل ہیں, جس میں اے سی ڈی سی لیول کے لوگ بھی شامل ہیں, انہوں نے خودکشیاں کی. اور یہ تمام لوگ حاضر ڈیوٹی تھے, یہ تمام لوگ معاشرے کی وہ کریم تھے جس کا نوجوان خواب دیکھتے ہیں کہ ہم نے یہ بننا ہے. لیکن یہ خودکشیاں بتاتی ہیں کہ یہ لوگ مطمئن نہیں تھے, یہ لوگ کسی بھی وجہ سے اپنی جان لے لیتے ہیں, اور اس وقت جب وہ کی پوزیشنز پہ موجود تھے. کیوں ایسا ہو رہا ہے, اس کا سد باب کیسے ہوگا؟ جی, اس کا سد باب بالکل ہو سکتا ہے. ایک تو پولیس سروس بالخصوص جنہوں نے لوگوں کی زندگیوں کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے, جہاں پہ لوگوں کی قسمت کے فیصلے لکھنے والے آتے ہیں, ویسی سروس میں انڈکشن سے پہلے ایک انتہائی اعلیٰ سطح کا جو کہ انٹرنیشنل لیول کا نفسیاتی امتحان انتہائی ضروری ہے. وہ سائیکولوجیکل ٹیسٹ انتہائی ضروری ہے جو کسی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی میں شمولیت سے پہلے لیا جانا انتہائی ضروری ہے. اس کے علاوہ پولیس سروس میں شامل ہو جانے کے بعد ہر 6 ماہ بعد, کم از کم 6 ماہ بعد, ہر پولیس آفیسر کا, خواہ وہ کانسٹیبل ہے خواہ وہ کوئی سینئر آفیسر ہے, اس کو نفسیاتی طور پہ جانچنا انتہائی ضروری ہے. اس کی جانچ کرنی انتہائی ضروری ہے, جو کہ میں سمجھ رہا ہوں کہ نہیں ہوتی. اور یہی وجوہات ہیں کہ اتنی خوبصورت کریم, اتنے پیارے لوگ آج ہم میں موجود نہیں ہیں, اور وہ بھی خودکشی کی صورت میں ہم میں موجود. بہت شکریہ سر. ناظرین, صورتحال ابھی مکمل طور پر کھلی نہیں آج, کیونکہ یہ واقعہ آج کا ہے, اور ابھی وہ معلومات جو شاید ابھی بہت سارے لوگوں تک نہیں پہنچی تھی وہ ہم نے آپ سے شیئر کی. صورتحال کیا تھی, آفیسر کون تھے, کس طرح کا ان کا کیریئر تھا, اور اس طرح کے معاملات کو کیسے روکا جا سکتا ہے. جیسے ہی اس کیس میں مزید ڈیولپمنٹ آئے گی, کچھ بڑے راز سامنے آئیں گے, تو ہم ایک اور پروگرام اس پہ ضرور کریں گے, اور اس میں بھی جو انفارمیشن ہوگی وہ آپ سے شیئر کریں گے.